अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी आईने में खुद को देखा है और सोचा है ये मेरे चेहरे या जिस्म पर अजीब सा दाना या उभार कहाँ से आ गया? हम सब की स्किन पर कभी न कभी अजीबो गरीब लम्प्स और बम्प्स निकल आते हैं। कभी ये दर्द करते हैं, कभी इनमें खुजली होती है और कभी ये सिर्फ देखने में अच्छे नहीं लगते। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या ये खतरनाक हो सकते हैं? क्या इन्हें घर पर ख़त्म किया जा सकता है? अक्सर लोग इन छोटी छोटी स्किन की तब्दीलियों को देखकर परेशान हो जाते हैं और गलत फहमियों का शिकार हो जाते हैं। बहुत से लोग इंटरनेट पर गलत मालूमात ढूंढते हैं और फिर गलत तरीकों से इलाज करने की कोशिश करते हैं, जिससे मसला और बढ़ जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको स्किन की उन आम मसलों के बारे में बताऊंगा जो हमारे मुल्क पाकिस्तान में बहुत कॉमन है। मैं आपको स्किन टैग्स, वार्ड्स, मिलिया और ऐसी बहुत सी चीज़ों की हकीकत बताऊंगा जिन्हें देखकर अक्सर लोग घबरा जाते हैं। हम इनकी वजूहात, पहचान और सही इलाज के बारे में तफसील से बात करेंगे ताकि आप इन मसलों को बेहतर तरीके से समझ सकें और गलत फहमियों से बच सकें। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं हर एक मसले की पूरी डिटेल। नंबर वन, स्किन टैग्स। सबसे पहले बात करते हैं स्किन टैग्स की, जिन्हें आम जबान में नरम मस्से भी कहा जाता है। ये अक्सर स्किन के रंग के या हल्के ब्राउन रंग के नरम और लटके हुए गोश्त के टुकड़े होते हैं। ये ज्यादातर उन जगहों पर निकलते हैं जहां स्किन आपस में रगड़ा खाती है, जैसे गर्दन, बगल, पलकों के पास, ब्रेस्ट के नीचे और ग्रॉइन फोल्ड्स में। इनका साइज मिलीमीटर से लेकर सेंटीमीटर्स तक हो सकता है और ये बिल्कुल बेज़रर होते हैं। मेडिकल साइंस के मुताबिक स्किन टैग्स सिर्फ नॉर्मल स्किन की ज़्यादा ग्रोथ होती है। अगर आप इन्हें माइक्रोस्कोप के नीचे देखें तो इनमें वही सब कुछ होता है जो नॉर्मल स्किन में होता है, यानी एपिडर्मिस और डर्मिस दोनों शामिल होते हैं। रिसर्च के मुताबिक ये उम्र के साथ बढ़ते हैं और अगर आपकी फैमिली में ये मसला है तो आपको भी हो सकता है। एक दिलचस्प साइंटिफिक पॉइंट ये है कि इनका ताल्लुक इंसुलिन रेजिस्टेंस से भी हो सकता है, जो कि डायबिटीज़ की शुरुआती निशानी हो सकती है। इसलिए अगर आपको बहुत ज़्यादा स्किन टैग्स हों तो डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। डर्माटोलॉजिस्ट का कहना है कि इन्हें हटाना हमेशा ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि ये बिनाइन यानी बेज़रर होते हैं। इन्हें तभी हटाना चाहिए अगर ये कपड़ों में फंसकर दर्द करें या फिर कॉस्मेटिक्स की वजह से। डॉक्टर्स इन्हें फ्रीज कर सकते हैं या सर्जिकली स्निप कर सकते हैं। एक्सपर्ट्स अक्सर सुन्न करने वाले इंजेक्शंस देकर सर्जिकल सीजर से इन्हें काट देते हैं और फिर काटराइज कर देते हैं, यानी जला देते हैं, ताकि ये दोबारा ना उगे। लोग अक्सर इंटरनेट से रबर बैंड या फ्रीजिंग किट्स मंगवाकर घर पर इलाज करने की कोशिश करते हैं। एक्सपर्ट्स सख्ती से वार्न करते हैं कि इससे इन्फेक्शन का खतरा बहुत बढ़ जाता है, इसलिए हमेशा डॉक्टर के पास जाएं। नंबर दो, सेबोरिक केराटोसिस। आपने अक्सर बड़े बुजुर्गों के जिस्म पर ब्राउन, ग्रे या काले रंग के स्पॉट्स देखे होंगे, जो ऐसा लगता है जैसे स्किन पर ऊपर से चिपकाए गए हों। इन्हें सेबोरिक केराटोसिस कहते हैं या फिर एज स्पॉट्स और विजडम स्पॉट्स भी कहा जाता है। ये देखने में वैक्सी, रफ या कभी कभी स्मूथ भी हो सकते हैं। लोग अक्सर इन्हें वार्ड्स समझ के गलती करते हैं। स्किन टैग्स में पूरी स्किन यानी एपिडर्मिस और डर्मिस की ग्रोथ होती है, लेकिन सेबोरिक केराटोसिस सिर्फ स्किन की ऊपरी सतह यानी एपिडर्मिस की ग्रोथ होती है। इसलिए ये कभी कभी खुद ही झड़ जाते हैं और इनमें से खून भी नहीं निकलता, क्योंकि एपिडर्मिस में ब्लड वेसल्स नहीं होती। इसके तीन बड़े रीजंस हैं: वक्त यानी उम्र, जेनेटिक्स यानी खानदानी असर और अल्ट्रावायलेट एक्सपोजर। आप वक्त और खानदानी जीन्स को तो नहीं बदल सकते, लेकिन धूप से बच सकते हैं। आप सनस्क्रीन इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से इन्हें कम किया जा सकता है। इन्हें लेजर्स, फ्रीजिंग यानी लिक्विड नाइट्रोजन या कॉटरी से हटाया जा सकता है। अगर ये छोटे हों तो निशान नहीं छोड़ते, लेकिन अगर बड़े हों और जड़ गहरी हो तो हटाने के बाद हल्का सा फ्लैट स्कार रह जाता है। एक मज़े की बात यह है कि अगर ये सर पर हो तो इन्हें हटाने से बाल नहीं गिरते, क्योंकि बालों की जड़ें डर्मिस में होती हैं। नंबर तीन, डर्मेटोफाइब्रोमास। ये सख्त निशान नुमा बम्प्स होते हैं जो अक्सर हेयर्स फॉलिकल्स यानी बालों की जड़ों में जलन या इरिटेशन की वजह से बनते हैं। ये जिस्म पर कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन टांगों पर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। शेविंग के दौरान लगने वाली चोट या कोई भी स्किन इंजरी इसकी वजह बन सकती है।
اگر آپ انہیں انگلی سے چھوئیں تو یہ کافی سخت محسوس ہوتے ہیں اور کبھی کبھی ان میں کھجلی یا درد بھی ہوتا ہے۔ انہیں ہٹانا مشکل ہے کیونکہ یہ اسکن کی گہری سطح ڈرمس میں ہوتے ہیں۔ لیزرز یا فریزنگ یہاں اتنے اثردار نہیں ہوتے۔ انہیں صرف سرجیکل کٹ سے ہٹایا جا سکتا ہے، لیکن ایکسپرٹس اس کی ایڈوائس کم ہی دیتے ہیں کیونکہ پھر آپ کو اس بمپ کی جگہ ایک سرجیکل سکار مل جائے گا۔ بہتر یہ ہے کہ ٹریگر جیسے ٹائٹ کپڑے یا کھجلانے کو ختم کیا جائے تاکہ یہ مزید نہ بڑھیں۔ نمبر 4، میلیا۔ میلیا چھوٹے پیلے یا سفید رنگ کے سخت بمپس ہوتے ہیں جو اکثر آنکھوں کے قریب اور گالوں پر نکلتے ہیں۔ لوگ انہیں وائٹ ہیڈز سمجھ کر دبانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں نکلتے۔ وائٹ ہیڈز میں ایک نیچرل اوپننگ ہوتی ہے، لیکن میلیا دراصل چھوٹی سسٹ ہوتی ہیں جن کا کوئی سوراخ نہیں ہوتا۔ ان کے اندر ایک سیک ہوتی ہے۔ اگر آپ اوپر سے اسکن پھاڑ کر میٹیریل نکال بھی لیں تو بھی یہ دوبارہ اگ آئیں گے کیونکہ وہ تھیلی اندر ہی رہ جاتی ہے۔ ریٹینائڈز اور جینٹل ایکسفولیینٹس جیسے سیلیسیلک ایسڈ ہے، اس کا استعمال کرنے سے نئے میلیا بننے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے، لیکن جو پہلے سے موجود ہیں ان کے لیے ڈاکٹر کو ایک چھوٹا سا کٹ لگا کر پورا سیک باہر نکالنا پڑتا ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا پروسیجر ہوتا ہے جو ڈاکٹر کی نگرانی میں کروانا چاہیے۔ نمبر 5، سیبیشیس ہائپرپلیجیا۔ یہ پیلے یا سکن کلر کے چھوٹے بمپس ہوتے ہیں جن کے درمیان میں ایک چھوٹا سا گڑھا ہوتا ہے۔ یہ اکثر آئلی سکن والے لوگوں کے فور ہیڈ اور ناک پر پائے جاتے ہیں۔ یہ دراصل بڑھے ہوئے آئل گلینڈز ہوتے ہیں۔ عمر کے ساتھ یہ مسئلہ بڑھتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ لوگ اکثر انہیں بیسل سیل کارسینوما، ایک قسم کا سکن کینسر سمجھ کر ڈر جاتے ہیں۔ ڈرماٹولوجسٹ ان دونوں میں فرق آسانی سے کر سکتے ہیں، اس لیے اگر شک ہو تو ڈاکٹر کو دکھانا ضروری ہے۔ ڈاکٹر انہیں الیکٹرو کاٹری کے ذریعے ہلکا سا ہیٹ دے کر میلٹ کر دیتے ہیں۔ اس سے آئل گلینڈز ختم ہو جاتے ہیں اور نشان بھی نہیں بنتا۔ یہ ایک آسان اور ایفیکٹو علاج ہے جو آپ کے چہرے کو صاف ستھرا رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ نمبر 6، مولسکم کنٹیجیوزم۔ اگر بچوں میں ایسے بمپس نظر آئیں جو چمکدار ہوں اور درمیان میں گڑھا ہو تو یہ مولسکم کنٹیجیوزم ہو سکتا ہے۔ یہ اکثر کلسٹرز میں ہوتے ہیں، خاص طور پر بغل یا گھٹنوں کے نیچے۔ یہ ایک وائرس MC وائرس کی وجہ سے ہوتا ہے جو فزیکل کنٹیکٹ سے پھیلتا ہے، جیسے پلے گراؤنڈ میں کھیلتے وقت یا ٹاول شیئر کرنے سے۔ بچوں کو اس میں کافی کھجلی ہوتی ہے اور جب وہ کھجلاتے ہیں تو یہ وائرس جسم کے دوسرے حصوں تک پھیل جاتا ہے۔ ایک بہت مشہور علاج کینتھارڈین ہے جسے بیٹل جوس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک کیڑے سے حاصل کیا جاتا ہے جو سکن پر چھالے بناتا ہے۔ ڈاکٹر اس کا ایک قطرہ لگاتے ہیں جس سے بمپ جھڑ جاتا ہے اور جسم کا امیون سسٹم وائرس کے خلاف ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ یہ علاج بچوں کے لیے کافی مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 7، وینس لیکس اینڈ چیری اینجیوماز۔ وینس لیکس یہ نیلے یا پرپل رنگ کے سپاٹس ہوتے ہیں جو اکثر ہونٹوں یا کانوں پر پائے جاتے ہیں۔ یہ دراصل پھولی ہوئی وینز یعنی ڈائلیٹڈ بلڈ ویسلز ہوتی ہیں۔ ان کی پہچان یہ ہے کہ دبانے پر یہ غائب ہو جاتی ہیں۔ یہ بے ضرر ہوتی ہیں اور صرف کاسمیٹک وجہ سے ان کا علاج کروایا جاتا ہے۔ چیری اینجیوماز یہ سرخ چھوٹے رنگ کے بمپس ہوتے ہیں جو اکثر چھاتی اور پیٹ پر پائے جاتے ہیں۔ یہ خون کی نالیوں کا ایک گچھا ہوتے ہیں۔ یہ بھی بالکل بے ضرر ہیں اور عمر کے ساتھ ان کی تعداد بڑھ سکتی ہے۔ دونوں ہی بے ضرر ہیں اور انہیں ویسکولر لیئرز یا کاٹری سے بہت آسانی سے ہٹایا جا سکتا ہے، جس سے سکن پر کوئی نشان بھی نہیں بنتا۔ نمبر 8، وارٹس۔ آخر میں بات کرتے ہیں وارٹس کی، جنہیں عام زبان میں موقع کہتے ہیں۔ یہ HPV ہیومن پیپلوما وائرس کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ یہ کنٹیجیس ہوتے ہیں، یعنی ایک انسان سے دوسرے انسان کو پھیل سکتے ہیں، خاص طور پر ڈائریکٹ سکن کنٹیکٹ سے۔ فٹ وارٹس، پلانٹر وارٹس اکثر سخت کیلسز جیسے لگتے ہیں، لیکن دو بڑے فرق ہیں۔ وارٹس کے درمیان میں چھوٹے کالے ڈاٹس ہوتے ہیں جو اصل میں خون کی جمی ہوئی نالیاں ہوتی ہیں۔ دوسرا، سکن کی نیچرل لائنز وارٹس کے اوپر سے نہیں بلکہ اس کے ارد گرد سے گزرتی ہیں۔ گھر پر آپ ہائی کنسنٹریشن یعنی 20% والا سیلیسیلک ایسڈ استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ڈکٹ ٹیپ کا استعمال بھی کرتے ہیں، لیکن اس کی سائنٹیفک بنیاد کمزور ہے۔ اگر گھر پر کام نہ بنے تو کلینک میں لیکوڈ نائٹروجن اور لیزر جیسے کافی زیادہ اوپینینز موجود ہوتے ہیں جو ڈرماٹولوجسٹ کی نگرانی میں کیے جاتے ہیں۔
جیسا کہ آپ نے دیکھا ہماری اسکن پر نکلنے والے یہ مختلف قسم کے بمپس اور نشان اکثر بے ضرر ہوتے ہیں، لیکن ان کی صحیح پہچان بہت ضروری ہے۔ کبھی بھی خود سے ان کا علاج کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ کو اپنے جسم پر کوئی ایسا نشان نظر آئے جو بدل رہا ہو، اس کا رنگ، اس کا سائز یا شکل میں فرق آ رہا ہو، یا پھر اس میں درد، کھجلی یا خون آنا شروع ہو گیا ہو، تو فوراً کسی ماہر ڈرماٹولوجسٹ سے مشورہ کریں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو میں بہت کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ معلومات فائدہ مند لگی ہوں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے گا تاکہ وہ بھی ان معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے سوالات اور کمنٹس کا مجھے انتظار رہتا ہے۔ اپنا اور اپنی سکن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔